اکرامی قدر حضرت امام حسین علیہ السلام سے جب یزید ابن معاویہ نے اپنی لئے بیعت مانگی تو حضرت امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا مثلی لا یبیعو مثلا، مجھ جیسا اس جیسی کی بیعت نہیں کر سکتا. حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے وقت کی یزید کی بیعت نہیں کی، بلکہ مولا امام حسین علیہ السلام نے حکیمانہ انداز میں دنیا کو یہ بتا دیا کہ قیامت تک جو بھی مجھ جیسا کردار کا مالک ہوگا وہ ہر آنے والی یزید کا مخالف ہوگا. تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ کردار حسینی کیا ہے اور کردار یزیدی کیا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور سب سے بڑا مقصد جو حضرت امام حسین علیہ السلام کی قیام کا تھا، وہ صرف یہ نہیں تھا کہ مولا کو کرسی کا شوق تھا، مولا کو حکومت چاہیے تھی، بلکہ مولا دنیا کو بتانا چاہتے تھے کہ اگر میں قیام کر رہا ہوں یزید کے خلاف، میں یزید کی بیعت سے انکار کر رہا ہوں، یہ صرف امت کی اصلاح کے لیے کر رہا ہوں. تو اذان گرامی قدر ہمیں بھی چاہیے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے راہ پر ثابت قدم رہے اور آنے والے ہر یزید کی مخالفت کرے.